मेरी दुआ मेरी मिन्नत है याद कर ले आप, करेंगे या हैं? एक मेरी दरख्वास्त है, اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. بس اگر کوئی پڑھا ہوا بھی نہیں ہے نا یہ دعا یاد کر لیں. مولانا یوسف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے مصنوع دعاؤں نے قبولیت کے راستے دیکھے ہوئے ہیں. بڑی کام کی بات ہے. میں لاہور سے بہاڑی آیا ہوں تو جانے کا راستہ مجھے پتا چل گیا, آیا ہی وہیں سے ہوں. مسنون دعائیں عرشوں سے آئی ہیں اور انہوں نے جانے کے راستے بھی دیکھے ہوئے ہیں. عرشوں سے آئی ہیں, انہوں نے جانے کے راستے بھی دیکھے ہوئے ہیں. اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من کل داء. یہ دعا اتنی طاقتور ہے. میں آپ کو ایک چھوٹا سا عمل بتاتا ہوں, عمل بتاتا ہوں. میں صفا مروہ کر رہا تھا, مجھے پیاس لگی, میں نے زمزم کا پانی پیا. ایک صاحب نے مجھے دیکھا, کہنے کہ آپ وہی ہیں جن کی ابکری والے جن کی پوسٹیں ہوتی ہیں؟ کہ جی وہی ہیں. کہنے لگے کوئی ایسا عمل ہے کہ میں میرے قرضے اتر جائیں, میں بن لادن میں تنخواہ میری چھوٹی سی ہوتی ہے بس کام کرتا ہوں. میں نے کہا دیکھ تو زمزم کا وارث کھڑا ہے اس وقت, زمزم کے کنویں پہ ہے, ٹوٹیاں زمزم کی ہوتی ہیں نا صفا مروہ میں. میں کہ تو یہاں کھڑا ہے اور تو مجھ سے کہتا میں پریشان ہوں, تجھے سزا ملنی چاہیے. دیکھیں کیا ہو گیا. میں نے کہا اتنی بڑی طاقتور چیز پاس ہے تیرے پاس ہے. پھر میں نے کہا تیرے پاس تجھے دعا آتی ہے اللہ منی اصل کہ ہاں آتی. میں نے سنا اس نے ہی دعا سنائی. میں اس دعا کا کیا ہے, اللہ اپنے علم سے علم عطا فرما, ایسا علم جو نفع دے, جو میری نسلوں کے لیے برکتیں خیریں خوشیاں عزتیں شان و شوکتیں عطا فرمائے, اور ایسا علم جس سے میں مخلوق کو فائدہ دوں, اور ایسا علم جس سے میں دنیا کے نفعوں کو حاصل کروں. اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا. یہ کیا ہے, اللہ رزق دے پر دے وسیع, رزق دے وسیع رزق دے. فی الدنیا حسنتم ربنا آتنا فی الدنیا, مولا دنیا دے پر دے شاندار اور وسیع رزق دے. وشفاء من کل داء, اللہ ہر روحانی جسمانی بیماری سے مجھے شفا دے. میں نے کہا یہ کر اور ایک ایک چسکی پی اور اس دعا کو یقین سے کر, اور اگر تجھے یقین ہوگا یہ زمزم تجھے دے کے دکھائے گا. میرے حبیب کا فرمان سچا ہے کہ زمزم سے بھوک بھی مٹ جاتی ہے, پیاس بھی مٹ جاتی ہے, اور زمزم پینے والا جب یہ دعا پڑھتا ہے اس کی ضرورتیں پوری ہوتی ہیں, اس کی مشکلیں حل ہوتی ہیں, اس کے مسائل دور ہوتے ہیں, اس کی تکلیفیں ختم ہو جاتی ہیں, اس کے رزق میں وسعت برکت راحت رحمت عف اور عافیت کے اللہ دروازے کھول دیتا ہے. وکفا باللہ ولیا وکفا باللہ نصیرا. کر کے دے بات ہو گئی. پھر کچھ عرصے کے بعد اللہ لے گیا تو وہ کسی اور جگہ ملا. اس نے آ کے میرا پیچھے سے کندھا پکڑا اور مجھ سے کہنے لگا پہچانا؟ میں نے کہا پہچان لیا, میں وہی ہوں, آپ نے مجھے دعا بتائی تھی. افسوس یہ ہے مجھے زمزم کا قرب نقصان دے گیا. مجھے کہنے لگا میں زمزم کے قریب رہا, میں نے زمزم کی قدردانی نہ پائی. اور آپ جب مجھے جھٹکے سے بتا کر کہ لیکن آپ مجھے جھٹکے سے نہ بتاتے نا پھر بھی سمجھ نہ آتی, بتا کے گئے تھے نا تو میں پل پل کے بعد زمزم ایک قطرہ لیتا اور اس سے پیتا اور ایک ایک قطرے پہ یہ دعا پڑھتا, اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من کل داء. میں یہ پڑھتا ہوں, اللہ نے میرے ایسے حالات بہتر کر دیے. کچھ بیماریاں تھیں, میرا وضو نہیں ٹھہرتا تھا, قطروں کی بیماری تھی, اور میری ایڑی اور پنڈلی کے درمیان یہ جگہ بتانے لگا یہاں درد تھا. بڑی میں نے سوئیاں ڈلوائیں اور دوائیاں کھائیں اور گولیاں اور مالشیں, نہیں ٹھیک ہوا. لیکن ایسا رب نے میرے اوپر کرم کیا, میری صحت تندرستی ایسی بنی کہ میں مالدار ہو گیا ہوں, میں تمنگر ہو گیا ہوں, رب نے میری تھوڑی میں برکت ڈال دی ہے,
और अल्लाह ने मेरे गैब से कम बना दी है और मुझे सेहत दे दी है। और उसके आंसू थे और बड़े आंसू थे और काबे की तरफ इशारा करके कहने लगा, रब्बे काबा की कसम, काबे का गिला पकड़ करके आपके लिए दुआ करता हूं, मुझे पहले क्यों ना मिल गए, मैं जमजम की बेकदरी में खो चुका था।